दसा की ने मुस्तफा दी किड्डी सोहनी शान है, आप दी तारीफ विच सारा कुरान है। पढ़ के तू वेख जेड़ा मर्जी सी पारा, कसम खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा। कालियां जुल्फां वाला दुखी दिलां दा सहारा, कसम खुदा दी मैनू। दोस्तों, रद्द देवबंदियत को सुनने के लिए हमारे चैनल नूर हसन रजवी नेटवर्क को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी को भी दबा दें ताकि हमारा हर ऑडियो और वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे सलाम का जवाब सिर्फ सुन्नी मुसलमान वफ़ादार रसूल दें, कोई देवबंदी दुश्मन रसूल गद्दार रसूल मेरे सलाम का जवाब ना दे। जनाब हज़रात, आइए मैं आपको देवबंद के दो बड़े बड़े मौलवियों का इश्क दिखाता हूँ। कितनी मोहब्बत थी, कितना इश्क था कि मजमे में भी नहीं छोड़ा। समझ रहे हैं जनाब, मजमे में भी नहीं छोड़ा। अब आप इस बात से खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं देवबंदी अकाबिरीन की प्रेम कहानी गंगोही और कासिम नानोतवी की। हिकायत नंबर जो मैं हवाला दे रहा हूँ उसका 305 है। बहरहाल हज़रत वालिद माजिद मौलाना हाफिज़ मोहम्मद अहमद साहब और आम मोहतरम मौलाना हबीबुर रहमान साहब ने बयान फरमाया कि एक दफ़ा गंगोह की खानकाह में मजमा था। हज़रत गंगोह और हज़रत नानोतवी के मुरीद व शागिर्द सब जमा थे और ये दोनों हजरात भी वहीं मजमा में तशरीफ़ फरमा थे कि हज़रत गंगोही ने हज़रत नानोतवी से मोहब्बत आमेज़ लहज़ा में कहा, फरमाया क्या? सुन लीजिए जनाब, क्या कहा, क्या फरमाया, क्या बोलता है गंगोही नानोतवी से। खैर सुने कि यहाँ ज़रा लेट जाओ। हज़रत नानोतवी कुछ शर्मा से गए। समझ रहे हैं जनाब? अरे शर्म तो आ ही जाती, इतने भरे मजमे में उसकी बेइज्जती कर रहा है वो अजगर देवबंदी। देख ले, ये पैगाम आज का तेरे नाम है, ठीक है? और आरिफ हगानी और जितने भी ये मुजोर देवबंदी हैं, मैं इनको दिखाना चाहता हूँ कि मजमे में भी नहीं छोड़ा। मजमे में भी जो है प्रेम कहानी चलाते हैं, इश्कबाजी करते हैं। अरे इतने बड़े आलिम को चारपाई पे लिटा रहा है और चारपाई पे लिटा के उसके सीने पर हाथ फेर रहा है, जिस तरह एक आशिक अपनी माशूका के दिल को तस्कीन पहुंचाता है। खैर आगे की बात मैं ज़रूर बताऊंगा, थोड़ा सा चटकुल्ला मैं आपको बता दूं। ये एक दो कहानी इसमें की नहीं है। कभी किसी तेलन को ले आते हैं तो कभी जो है उसके मामू को ले आते हैं, समझ रहे हैं, उससे बयान करवाते हैं बाज़ारों में निकलवा के। बहुत कुछ किया है, इंशाअल्लाह मैं आगे बताऊंगा आपको। पहले इस कहानी को मैं आपको जो है पूरा कर दूं आपके सामने। तो ये कासिम नानोतवी जो है वो कुछ शर्मा गए, मगर हज़रत ने फिर फरमाया तो मौलाना बहुत अदब के साथ चित लेट गए। चित समझ रहे हैं जनाब, चित लेट गए। बहरहाल हज़रत भी उसी चारपाई पर लेट गए और मौलाना की तरफ करवट लेकर, क्या मौलाना की तरफ करवट लेकर अपना हाथ उनके सीने पर रख दिया, जैसे कोई आशिक सादिक अपने क़ल्ब को तस्कीन दिया करता है। अबे बेगैरत, किसी एक कमरे में ले जाता, कहीं दूसरी जगह ले जाता, भरे मजमे में क्यों बेइज्जती कर रहे हो? क्या दर्स दे रहे हो तुम अपने मुरीदों को और शागिर्दों को? है
عوام کو کیا درس دے رہے ہو؟ یہی درس دے رہے ہو، اسی لیے تو تم گندے ہوتے ہو کمینو، اسی لیے تو تم ہمارے آقا کی توہین کرتے ہو، تم خود زنا کی پیداوار ہو یار، تھانوی خود اپنے باپ کی اولاد نہیں تھا، ہیں؟ اب کیا بھروسہ ہے تمہارا؟ ہیں؟ جب تم کو اسی طرح کی کہانیاں سننے ملیں گی، اسی طرح کی باتیں تمہارے یہاں ہوتی ہیں، تو یقیناً تم ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان پاک میں توہین کرو گے، اللہ رب العزت کی معاذ اللہ شان پاک کو گھٹاؤ گے، توہین کرو گے، اسی لیے تو تم یہ عقیدہ رکھتے ہو معاذ اللہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے، جو کام بندے کرتے ہیں وہ سب معاذ اللہ خدا بھی کر سکتا ہے، وہ اجگر دیوبندی شیطان۔ ارے جب ایسے ایسے حرکتیں مجمع میں ہوں گی، تیرے بڑے بڑے اکابر شیطان کریں گے، تو عوام کو کیا درس ملے گا؟ بہرحال مجمع میں بھی نہیں چھوڑ رہا ہے یہ دیو کا بندر، دیو کا پجاری۔ خیر سنیں، مولانا ہر چند فرماتے ہیں کہ میاں کیا کر رہے ہو؟ نانوتوی کہہ رہا ہے میاں کیا کر رہے ہو؟ میاں میاں، کیا بات ہے، کتنی میٹھی آواز میں بول رہا ہے قاسم نانوتوی، میاں کیا کر رہے ہو؟ یہ لوگ کیا کہیں گے؟ شرم آ رہی ہے قاسم نانوتوی کو بھی، مگر گنگوہی نے نہیں چھوڑا۔ میاں کیا کر رہے ہو؟ یہ لوگ کیا کہیں گے؟ او اجگر دیوبندی، عارف حقانی، رسادی فسادی، خبیثو، آؤ نکل کے نور حسن کے سامنے، بریلی شریف کا بانس اوپر سے برا کے نیچے نکال دیتا ہوں میں۔ پر میں نے اس طرح کی تمہاری یہ جو حرکتیں ہیں، کارتوتیں ہیں، بتانا میں نے اچھا نہیں سمجھا تھا، پسند نہیں سمجھا تھا، مگر انشاءاللہ یہ ساری کارتوتیں دکھاؤں گا۔ جو آسمان کی طرف تھوکتا ہے نا، اس کا تھوک اس کے گریبان میں ہی آ کے گرتا ہے۔ کمینو، تم ہمیں کیا سمجھ رہے ہو؟ ہم تو اس وجہ سے نہیں کرتے یہ تمہاری حرکتیں، میں نے کہا چھوڑو یار، گندے لوگ ہیں، رہنے دو گندے، مگر ہمارے اوپر تو کوئی آنچ بھی نہیں آتی کسی بھی طرح سے، اور جھوٹے الزام ہمارے اوپر لگاتے ہو۔ تو میں نے سوچا کہ ہم سچا الزام کیوں نہ دکھائیں، سچی حقیقت میں لوگوں کو کیوں نہ دکھاؤں۔ بہرحال تو قاسم نانوتوی بارہا کہتا ہے، بار بار کہتا ہے کہ میاں کیا کر رہے ہو؟ لوگ کیا کہیں گے؟ حضرت نے فرمایا کہ لوگ کہیں گے کہنے دو۔ سمجھ رہے ہیں جناب؟ گنگوہی کہتا ہے لوگ کہیں گے کہنے دو۔ یہاں مجھے ایک جملہ یاد آ رہا ہے، اپنا کام بنتا اور بھاڑ میں جائے جنتا، یہ ایک عوام کا چٹکلا ہے۔ تو قاسم نانوتوی اپنے عشق کے جو نشے میں چور تھا، اس نے عوام کو بھی نہیں دیکھا، کہا کہ لوگ کہیں گے کہنے دو، اپنا کام ہونے دو، بعد میں دیکھا جائے گا کیا ہوگا، کیا کہیں گے لوگ۔ سمجھے جناب؟ کتنے گندے لوگ ہیں یہ۔ بہرحال جو جس طرح کی حرکتیں، اچھا ہاں ایک اور واقعہ بھی ہے، داڑھی والی دلہن، مولوی قاسم نانوتوی اور رشید احمد گنگوہی کا آپس میں نکاح ہوا، اور پھر اس کے بعد ان لوگوں نے وہی مزہ بھی پایا، وہی لطف بھی پایا جو میاں بیوی ایک دوسرے سے پاتے ہیں۔ پھر بعد میں کہتا ہے کہ میں ان کے بچوں کی کفالت کرتا ہی ہوں۔ مجھے ہنسی آتی ہے اجگر دیوبندی، سمجھے؟ تمہارے شیطان بزرگوں کے جو کارنامے ہیں، جو کارتوتے ہیں، تمہیں ڈوب کے مرنے کا بھی موقع نہیں دے کے گئے کہ اپنی عزت کو بچا سکیں، سمجھے؟ ڈوب کے مر جا اجگر دیوبندی، کہیں ڈوب کے مر جا کے۔ خبیثو، تم یہ عقیدہ رکھتے ہو اس رب کے لیے جو رب سچا ہے، جس کے سچا ہونے کی گواہی قرآن پاک میں موجود ہے۔ تمہارا قرآن پاک پر بھی ایمان نہیں، حدیث پاک پر بھی ایمان نہیں، تم نہ قرآن پاک کو مانتے ہو نہ حدیث پاک کو مانتے ہو، شیطانوں۔ اللہ اکبر۔ مسلمانوں، ان دیوبندیوں، نجدیوں، شیطانوں سے بچو اور اپنے ایمان کی حفاظت کرو۔ میں نے آپ کو یہ ثبوت دکھا دیا ہے، آگے ماننا نہ ماننا یہ آپ کی مرضی ہے۔ جو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سچی پکی محبت کرتا ہوگا، وہ ان شیطانوں سے ہٹ جائے گا، دور ہو جائے گا، اور اس تبدیلی جماعت میں بھی کبھی نہ جائے گا۔
तब्दीली जमात में इसी तरह के कारकुन दिखाए जाते हैं। समझ रहे हैं जनाब, ये मजमे की ही बात बताई है मैंने। शागिर्द और मुरीद सब जमा थे, उसी जगह हाजिर थे और ये दोनों भी वहीं हाजिर थे। अब इसने कहा कि नानोतवी साहब आप ज़रा इधर आ जाइए, बड़ा आप समझ रहे होंगे, ठीक है। बहरहाल ये वीडियो बच्चों को और जो है औरतों को ना दिखाएं। बहरहाल आप हजरात अगर इसको बना के डालना चाहें तो बना के डाल दें, कहीं भी शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इन देवबंदियों की हकीकत को दिखाएं। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।